अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिलमुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना शफ़ीअना मौलाना मुहम्मद मादिल जूदी वल करम। हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अनकरीब तुम कब्रों में उतारे जाओगे। मफ़हूम हदीस है कि सरकार ने फरमाया कि अनकरीब जब तुम कब्रों में उतारे जाओगे तो दज्जाल के फितने की मिसल या उसके करीब तर तुम्हें कब्र में आजमाइशों का सामना होगा, माँ सिवाय उनके कि जिसके साथ अल्लाह की रहमत शामिल हाल हो और अल्लाह का जिस पर फजल हो। हज़रत सैयदना राशिद बिन साद रदी अल्लाह ताला अन्हु और दीगर इस तरह से रिवायत मौजूद हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीसें जो इमाम जलालुद्दीन सुयूती शाफ़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने लिखी हैं और आपने फरमाई भी हैं कि कब्र के अंदर जब उनके नकीर सवालात के लिए आते हैं और कोई मुसलमान मोमिन मरता है तो उसे सवाल करते हैं कि तेरा रब कौन है, और वो मोमिन कहता है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल। दूसरा सवाल उसे किया जाता है कि तेरा मज़हब क्या है, तेरा दीन क्या है, तेरा मज़हब क्या है, तो वो कहता है दीन इस्लाम, कि मेरा मज़हब इस्लाम है। फिर मुख्तलिफ़ रिवायतें सवालात के हवाले से आती हैं, लेकिन इमाम जलालुद्दीन सुयूती शाफ़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने वैसे 3 सवाल तो बड़े मारूफ़ हैं, लेकिन एक रिवायत जिसका मैं मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ मेरे सामने शरूह सुदूर रखी हुई है, तो उसके अंदर एक रिवायत ये भी है कि पूछा जाएगा कि तेरा इमाम कौन है, तो वो कहता है कुरान। फिर कहा जाएगा कि तेरा नबी कौन है, तो वो अगर मोमिन होगा, मुसलमान होगा, तो वो कहेगा मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर काफिर से अगर होगा तो उससे भी सवाल होगा कि तेरा रब कौन है, तो वो कहेगा कि मुझे मालूम नहीं है, अफसोस मैं नहीं जानता। फिर उसे मज़हब के बारे में पूछा जाएगा कि तेरा दीन, तेरा मज़हब कौन सा है, तो वो पूछने पर वो कहेगा है अफसोस मैं नहीं जानता। फिर उसे पूछा जाएगा तेरा इमाम कौन है, तो वो कहेगा मैं नहीं जानता। फिर फरिश्ते उसे एक ज़ोरदार कोड़ा मारेंगे कि जिसके कोड़े मारने की वजह से उस अज़ाब की वजह से कब्र के अंदर जो है आग भड़क उठेगी और वो आग के शोलों के अंदर गिरफ्त हो जाएगी, उसकी गिरफ्त हो जाएगी, पकड़ हो जाएगी। अल्लाह की पनाह, इस तरह से बेशुमार रिवायत आती हैं कि अज़ाब कब्र के हवाले से हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि हमें अल्लाह तबारक व तआला अज़ाब कब्र से महफूज रखे। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम मुर्दों को दफन कर दो तो उसके सिरहाने खड़े होकर बुलंद आवाज़ से 3 मरतबा उसकी माँ के नाम के साथ जो है ना उसे पुकारा जाए। कि पहली मरतबा जब उसकी माँ के नाम के साथ पुकारा जाता है तो मुर्दा आंखें खोलता है और कब्र की वहशत भी होती है, घबराहट भी होती है और वो जवाब नहीं देगा। सरकार ने फरमाया कि उसके सिरहाने खड़े होकर उसे तलकीन की जाए कि ए फ़ुलां बिन फ़ुलाना, तो वो सुनेगा, आंखें खोलेगा, लेकिन जवाब नहीं देगा। फिर दूसरी मरतबा उसे कहा जाए ए फ़ुलां बिन फ़ुलाना, उसकी माँ के नाम के साथ उसे पुकारा जाए तो वो फिर उठकर और बैठ जाएगा, और सरकार ने फरमाया कि वो सुनेगा और बैठ जाएगा लेकिन जवाब नहीं देगा। फिर तीसरी मरतबा उसे पुकारा जाए ए फ़ुलां बिन फ़ुलाना, तो फिर वो तीसरी मरतबा के बाद जो है ना वो कहेगा कि ए लोगों जो खड़े होंगे कि अल्लाह की तुम पर रहमत हो, मुझे कुछ तलकीन करो, कुछ नसीहत करो। तो फिर उसे 4 बातों की नसीहत की जाए कि याद रख, तू यहाँ से दुनिया से रुखसत हुआ, इस बात को याद कर ले कि अल्लाह हमारा रब है, कि अल्लाह तेरा रब है। और दूसरी हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तलकीन उसे की जाए कि उसे याद दिलाया जाए कि याद कर कि तेरा मज़हब जो है वो इस्लाम है। और तीसरी बात ये याद करवाई जाए कि तेरा जो इमाम है वो कुरान है और तेरा रसूल और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है। इसकी बरकतें भी इमाम जलालुद्दीन सुयूती शाफ़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मेरे सामने ये शुरह सुदूर रखी हुई है, और ये 9वीं सदी हिजरी के बहुत बड़े इमाम और मुहद्दिस हैं, और इन्होंने इस हदीस को इसमें रिवायत भी फरमाया है। और सरकार करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत कौली भी है कि सरकार ने फरमाया कि अपने मुर्दों को तलकीन करो। हज़रत सैयदना अबू उमामा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई मर जाए और तुम उस पर मट्टी डाल चुको तो तुम में से कोई एक कब्र के सिरहाने खड़ा हो जाए और यूँ कहे कि ए फ़ुलां बिन फ़ुलाना, मुर्दा सुन लेगा मगर जवाब नहीं देगा। वो फिर कहे ए फ़ुलां बिन फ़ुलाना, तो मुर्दा उठकर बैठ जाएगा। फिर उसे तीसरी मरतबा पुकारे तो वो मुर्दा बोल उठेगा कि ए पुकारने वाले, खुदा तुझ पर रहम फरमाए, हमारी रहनुमाई कर, लेकिन तुम इस मुर्दे की आवाज़ नहीं सुन सकोगे। चुनाचे पुकारने वाला कहेगा कि
اذکر ما خرجت علیہ من الدنیا شہادۃ لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ وانک رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا وبالقرآن اماما، یعنی اس سے اسی گواہی کو یاد کرو کہ جس پر دنیا سے نکلے ہو کہ اللہ عز و جل کے سوا کوئی معبود نہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، اور یہ کہ تم اللہ جل وعلا کے رب ہونے، اسلام کے دین ہونے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے اور قرآن کے پیشوا ہونے پر راضی ہو۔ اب نکیرین ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر کہتے ہیں، دیکھیں برکت دیکھیں تلقین کی، کہ امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اتنے بڑے امام، اتنے بڑے محدث فرماتے ہیں کہ ہاتھ پکڑ کر کہتے ہیں کہ چلو اب ایسے شخص کے پاس بیٹھ کر ہم کیا کریں گے کہ جسے اس کی حجت بتا دی گئی ہو، پس اللہ عز و جل انہیں اس سے دور فرما دیتا ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اس ایک شخص نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کی ماں کا نام معلوم نہ ہو تو پھر ارشاد فرمایا اسے حضرت بی بی ماں حوا رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف منسوب کر کے یوں کہے کہ اے فلاں بن حوا۔ اس طرح سے بے شمار روایات موجود ہیں، بزرگان دین کا اس پر جو ہے وہ عمل رہا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی حدیثوں کا مجموعہ اگر ذکر کریں تو سرکار نے مختلف روایات میں جو نا حضور نے تلقین کا بھی ارشاد فرمایا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور بھی روایت میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کو سننے کے بعد ایک شخص تھے جن کا میں ذکر آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ حضرت راشد بن سعد رضی علی رحمۃ اللہ القوی سے مروی ہے کہ معظم کائنات شاہ موجودہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی دلیل سیکھو کیونکہ تم سے پوچھا جائے گا۔ اس فرمان کا ایسا اثر ہوا کہ انصار میں سے جب کسی کی موت قریب آئی تو وہ اسے نکیرین کے سوالات کے جوابات سکھاتے، اور بچہ جب عقل مند ہو جاتا تو اسے بھی کہتے کہ جب تم سے پوچھا جائے تمہارا رب کون ہے تو تم کہنا میرا رب اللہ عز و جل ہے، پوچھا جائے تمہارا دین کیا ہے تو کہنا میرا دین اسلام ہے، اور یہ سوال ہو کہ تمہارا نبی کون ہے تو کہنا کہ میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے۔ حضرت سیدنا سہل بن عمار رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا یزید بن ہارون رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہ جب ان کی وفات ہوئی اور ان کے بعد انہیں کسی نے خواب میں دے کر پوچھا کہ اللہ جل وعلا نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا، تو انہوں نے فرمایا کہ میری قبر میں 2 سخت مزاج فرشتے آئے اور مجھ سے پوچھا تمہارا دین کیا ہے، تمہارا رب کون ہے، تمہارے نبی کون ہے۔ میں نے اپنی سفید داڑھی کو پکڑ کر کہا مجھ جیسے سے ایسا کہا جائے گا، حالانکہ میں نے تو 80 سال لوگوں کو تمہارے سوالات کے جوابات سکھائے ہیں۔ چنانچہ وہ چلے گئے اور جاتے جاتے انہیں یہ خوشخبری دے کے کہ اللہ کی تم پر رحمت اور تمہاری بخشش اللہ نے فرمائی۔ حضرت سیدنا حوصرہ بن محمد من قری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت سیدنا یزید بن ہارون رحمۃ اللہ تعالی کو خواب میں دیکھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ منکر نکیر میرے پاس آئے اور مجھے بٹھا کر پوچھا کہ تیرا رب کون ہے اور تیرا مذہب کیا ہے، اور پھر فرمایا کہ مطلب تیرا مذہب کیا ہے، اور پھر فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں متعلق سوال ہوا کہ تو اس کے بارے میں کیا کہتا ہے، تو آپ فرمانے لگے کہ میں نے اپنی سفید داڑھی سے مٹی جھاڑی اور انہیں کہنے لگا کہ میں تو 60 سال لوگوں کو یہ تلقین کرتا رہا، تو مجھ سے ان سوالات کا پوچھتے ہو، میں تو تمہارے سوالات کے جوابات 60 سال تک سکھاتا رہا۔ بہرحال آپ جب بھی قبرستان جائیں تو قبروں پر اپنے مومنین مسلمان بھائیوں اور بہنوں جو بھی مرد ہو عورت ہو تو اس کی قبر کے سرانے کھڑے ہو کر اگر عربی میں آپ کو یہ تلقین یاد نہ ہو تو 4 باتوں کی تلقین جو میں نے عرض کی اپنی زبان میں بھی ارشاد فرمایا کریں۔ رہی بات آذان کی تو قبر کے پاس کھڑے ہو کر آذان دینا، دیکھیں شریعت کے اندر اس چیز کا منع ہوتا ہے کہ جس کی ممانعت شریعت میں آئی ہو، تو آذان قبر پر کھڑے ہو کر قریب میں آذان دینے کی شریعت میں ممانعت نہیں ہے، تو یہ ممانعت نہ ہونا ہی قبر پر آذان دینے کی جواز کے لیے کافی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر کے پاس ذکر اللہ کیا جائے کہ اس کی برکت جو ہے وہ مردے کو ملتی ہے، تو آذان جو ہے وہ بنیت ذکر جو اگر آذان دی جائے تو یہ مستحب ہے، اور فقہ اسلام نے فرمایا کہ ذکر کی نیت سے آذان دینا بھی
مستحب ہے کیونکہ اس کے اندر اللہ کا ذکر ہے. بچے کے کان میں اذان دی جاتی ہے, کس نیت سے دی جاتی ہے؟ ذکر اللہ کی نیت سے, برکت کی نیت سے. اگر خدا نخواستہ کوئی عذاب آتا ہے, اگر طوفان اور آندھی آتی ہے, تو اس وقت میں علماء فرماتے ہیں کہ اذان دو کہ اللہ کی رحمت نازل ہوگی. حدیثوں کے مفہوم اور امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مختلف روایتوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے اور مختصراً عرض کر دوں کہ شیطان مرنے کے بعد بھی جان نہیں چھوڑتا اور منکرین سوال کے دوران جو ہے نا مداخلت کرتا ہے. تو اذان کی ایک برکت تو یہ کہ اللہ کی رحمت کا نزول ہوگا اور شیطان وہاں سے دور بھاگ جائے گا. جب شیطان دور بھاگے گا تو عذاب کے اپنا جو سوالات قبر کے اندر ہوں گے تو اس میں جو ہے نا مردے کے لیے بڑی آسانیاں ہو جاتی ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو تلقین دی جاتی ہے کہ تیرا رب کون ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو سوال کیا جائے گا, ان کے جوابات بھی آذان میں موجود ہوتے ہیں کہ مردہ اسے بھی سن لیتا ہے. اللہ اکبر, میرا اللہ جو ہے نا وہ رب ہے, رب میرا اللہ ہے, بڑا ہے. اور اشہد ان محمد رسول اللہ ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل کا سوال کا جواب یہ ہے حی علی الصلاۃ, آؤ نماز کی طرف. مردہ جان لیتا ہے کہ یہ اسلام میرا مذہب ہے کہ جس کے اندر نماز فرض کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے وہ مومن مسلمان جو انتقال کر جاتے ہیں تو اس کی قبر پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان پر عمل کرتے ہوئے تلقین کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی برکتیں اس مومن مسلمان کو بھی عطا فرمائے. اپنے بچوں کو بھی سکھائیے اور یہ وصیت کیجئے کہ اگر ہم دنیا سے رخصت ہو گئے تو ہمیں بھی قبر کے سرانے کھڑے ہو کر تلقین دی جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.